अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। अब से कुछ देर पहले पीडीएम का एक जलसा हुआ है कराची में, उसमें अभी भी खिताब जारी है। कुछ देर बाद मौलाना फजल रहमान साहब भी इससे क्राउड को एड्रेस करेंगे, लेकिन अभी कुछ देर पहले शहबाज शरीफ साहब की तकरीर हुई है और इस दौरान जो उन्होंने बात कही है कि फजल रहमान की क़यादत में इस्लामाबाद में हमें इंसानों का रेला लेकर जाना होगा। अब ये एक सियासी रेटरिक है उनका, या वाकई ही पीडीएम जो है किसी स्ट्रीट मूवमेंट या कोई एहतजाज को किसी धरने या किसी और शक्ल में ले जाना चाहती है? इस पर हुकूमत का रद्द-ए-अमल लेंगे। हमारे साथ फवाद चौधरी साहब हैं, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब। शहबाज शरीफ साहब की तकरीर आपने सुनी है? देखिए, टिक्कर विक्कर ही देखे हैं वो जो आ जाते हैं। अब इतना वक्त किसके पास है कि शहबाज शरीफ साहब की तकरीर से। अच्छा, वो कह रहे जी इस्लामाबाद हमें आना पड़ेगा, मौलाना फजल रहमान साहब हमें लीड करेंगे। सो ये आप समझते हैं कि वो ये सियासी बयान दे रहे हैं, या कोई इस तरह की समथिंग इज ऑन द कार्ड्स कि पीडीएम ये सोच सकती है मैन पावर लेके इस्लामाबाद आने का? ये तो मेरा ख्याल इतनी नॉन सीरियस स्टेटमेंट है कि इसके ऊपर डिस्कशन भी जो है वो क्या करनी है। उसकी वजह यह है कि ये तो ऐसे ही आज पहला ये जो जलसा है ये बुनियादी तौर के ऊपर तो देखें पीपल्स पार्टी के खिलाफ है, और जो पीडीएम का इस वक्त का तमाम तर पॉलिटिक्स है वो इस वक्त आपने कल फजल रहमान साहब का बयान भी देखा, और आज जो शहबाज शरीफ साहब ने भी जो तकरीर के जो बुनियादी तौर पर जो उन्होंने गुफ्तगू की है और जो ज्यादा जिसके टिक्कर मैंने देखे हैं वो उन्होंने माजी में और आज उन्होंने कहा कि मैं कराची की हालत पे रो रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि जो आज का जलसा है ये बुनियादी तौर के ऊपर पीपल्स पार्टी के खिलाफ जलसा है। अगर आपने पीटीआई के खिलाफ कोई जलसा वगैरह भी करना होगा तो वो तो जाहिर है आप वहाँ करेंगे ना जहाँ सूबाई हुकूमतें जो है वो पीटीआई की हैं। लेकिन ये जो जलसा है इसमें उन्होंने बुनियादी तौर के ऊपर तो पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया है, और जाहिर है कि पीपल्स पार्टी की गवर्नेंस से तो कोई भी जो है वो मुतमईन नहीं है, चाहे वो हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो। और आज का ये जो उनका जो इज्तिमा है ये बुनियादी तौर के ऊपर JUIF का एक जलसा था जिसको उन्होंने पीडीएम का भी कह दिया। तो उसमें जो सारे अपना इधर इर्द गिर्द के मदरसे के बच्चे वगैरह हैं वो आए हैं, उनको वो लेके आए हैं, और जाहिर है कि इनकी कैपेसिटी नहीं है। देखें फजल रहमान साहब हों या शहबाज शरीफ साहब हों, ये तहरीक चलाने वाले लोग तो नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब की कैपेसिटी नहीं है फवाद चौधरी साहब? पिछली दफा जब वो इस्लामाबाद आ गए थे बातचीत करके बड़ा मीडिएटर्स को डाल के उनको वापस भेजना पड़ा था। वो आए ना आए लहदा बातें, कैपेसिटी तो शो कर दी थी उन्होंने पिछली मरतबा। देखिए, अगर तो आप कह रही है कि वायलेंस की कैपेसिटी और ये कैपेसिटी के वो मदरसे के बच्चों को लेके आ जाएंगे, वो तो पॉलिटिकल कैपेसिटी तो नहीं है ना, वो तो एक आप समझिए कि शरारत की कैपेसिटी है। लेकिन पॉलिटिकल कैपेसिटी तो फजल रहमान साहब तो अपनी सीट भी नहीं जीत सकते, और इस वक्त तो पूरे पाकिस्तान में 1200-1300 सीटों पे इलेक्शन है। फजल रहमान साहब की तो टोटल पार्टी 30 या 35 सीटों की पार्टी है, इससे ऊपर तो कैंडिडेट ही खड़ी करने की पोजीशन में नहीं है। इसी तरह से इस वक्त नवाज शरीफ साहब का और जो इस वक्त जो हालात जा रहे हैं उसमें तो नून लीग सेंट्रल पंजाब के बाहर कैंडिडेट खड़ी करने की पोजीशन में नहीं है। हाँ, लेकिन नून लीग तो मुलाकातें कर रही है, सिंध में आके फंक्शनल ग्रुप से मिले हैं, फिर वो जीडीए से मुलाकातें तय कर रहे हैं। वो तो शहबाज साहब तो एक जोड़ तोड़ या बातचीत के एक मिशन के साथ कराची आए हैं। ये मुलाकातों से आप लोगों को कोई नहीं कोई इस पे कॉमेंट या कोई आपके अपने इत्तेहादियों से भी वो मिल रहे हैं? देखिए, मुलाकातें तो पॉलिटिशियंस करते रहते हैं, और कोई ऐसे देखें फ्रेंकली इसके ना इस वक्त किसी सियासी मूवमेंट के हालात हैं, ना ही इस वक्त अंदरूनी सियासत को कोई मौजू है जो जिसके ऊपर कोई बात जो है वो हो रही है। इस वक्त हमने अगर सियासत किसी ने करनी है तो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जो है वो इस साल के एंड तक उनका लॉ वगैरह हर चीज मुकम्मल हो जाएगी। अगले साल के शुरू में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन है, सारी पार्टीज को फिर मौका मिलेगा कि वो अपनी अपनी वहाँ पर जो ताकत है उसका जौहर दिखा सके। और उसके बाद जाहिर है कि 2023 में टाइम कितना रह गया। ये तो जब आए थे जब नए जब उन्होंने एक धरना दिया था फजल रहमान साहब ने, उस वक्त ये कुछ नहीं कर सके। अब तो पुलों के नीचे से बड़ा पानी चला गया है, और फ्रेंकली इस वक्त तमाम जो इंटरनेशनल सिचुएशन है अफगानिस्तान में या बाकी जगहों के ऊपर तमाम इस वक्त लोग जो हैं वो पाकिस्तान में एक इस्तेहकाम चाहते हैं, और पाकिस्तान की अंदरूनी भी तमाम जो इस वक्त कुव्वतें हैं वो भी इस्तेहकाम चाहती हैं, और पाकिस्तान से बाहर भी लोगों की ख्वाहिश है कि इस खत्ते में इस्तेहकाम आए। तो इस वक्त बड़ी गेम के ऊपर सबकी नजरें हैं,
ये इस गेम में ये लोग प्लेयर नहीं है, ये तो ऐसे। हाँ, लेकिन आप कराची गए हुए थे कल, आपने कहा कि अब इसके बाद पीटीआई की यहाँ पे हुकूमत होगी, स्ट्रैटेजी क्या है आप लोगों की? क्योंकि वहां पर आपके अपने इत्तेहादी, अगेन मैं जीडीए वगैरह को कोट करूंगी, वो कह रहे हैं कि पीटीआई की यहाँ पर जो स्ट्रेंथ है जो 2018 में थी अब वो नहीं है। गुलाम अरबाब रहीम साहब को आप वज़ीर आज़म ने तैनात किया है इन तमाम मामलात के लिए, लेकिन गेम प्लान क्या है सिंध में? एक स्टेटमेंट देना अलहदा बात है, लेकिन ग्राउंड वर्क क्या है पीटीआई का? ग्राउंड वर्क इंशाल्लाह अगले साल के शुरू में पूरा जाहिर करेंगे, और कोई शुबह ही नहीं है कि अगली हुकूमत सिंध में पीटीआई की होगी, कोई इसमें दो राय नहीं। अच्छा, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आपने जो कि अफगानिस्तान का जिक्र कर दिया, उस पर मुझे एक दो तीन सवाल आपसे पूछने हैं। ये जो 21 दिन के लिए हम यहाँ पे लोगों को ला के मेहमान बनाएंगे, फिर उसके बाद वो यहाँ से अपनी अपनी मंजिलों पे जाएंगे, ज़रा ये बता दीजिएगा कि ये क्या स्ट्रैटेजी हुकूमत पाकिस्तान इस हिसाब से बना रही है कि ये यहाँ पे 21 दिन के बाद अपने मुल्कों को चले जाएं? फिर इसके अलावा जो बॉर्डर के ऊपर वीज़ा में आना जाना, इसके ऊपर जो चेक्स हैं, क्योंकि बॉर्डर के हालात काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल हैं, इस पर क्या है ओवरऑल आप लोगों की हिकमत अमली? देखिए ना, दो तीन तरह के लोग हैं जो आ रहे हैं। उनमें एक तो वो लोग हैं जो कि माइग्रेंट्स हैं जो आते हैं। अभी तक कोई इतना प्रेशर हमारे बॉर्डर्स के ऊपर मुहाजिरीन का नहीं है। दूसरा ये है कि आपको मालूम है कि हमारा जो चमन का बॉर्डर है उसमें बहुत ज्यादा अफगानिस्तान का और पाकिस्तान का आबादी जो है वो एक दूसरे के ऊपर, स्पिन बॉर्डर, चमन, इनमें बहुत ज्यादा आबादी के बिजनेसेस हैं आपस में। तोरखम के ऊपर भी हमारी जो ट्रेड है उसमें काफी ट्रक्स वगैरह जो है उनमें इजाफा हुआ है। और ये जो इस वक्त चल रहा है मामला, ये ट्रेड का है और बिजनेस का है, इसका माइग्रेंट से ताल्लुक नहीं है। तीसरा वो है तबका जो फॉरेन नेशनल्स जो काबुल में फंस गए थे, उनको इवैक्यूएशन में पाकिस्तान ने बड़ी मदद की है, और आपको पता है सबने पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया है, और उसमें बहुत सारे हजारों लोग हैं जो पाकिस्तान ने निकाले हैं। पीआईए ने इटसेल्फ इतना जबरदस्त रोल जो है वो अदा किया है। वो जो इवैक्यूएशन है वो अभी कुछ जारी रहेगी। फॉर एग्जांपल जो अभी तक ब्रिटिशर्स ने फॉर एग्जांपल अपना ऑपरेशन बंद कर दिया है इवैक्यूएशन का, लेकिन अभी भी ब्रिटिश नेशनल्स हैं जो अफगानिस्तान में है, तो वो चाहते हैं कि पाकिस्तान की रास्ते से उनको बाहर निकालने में मदद की जाए। तो वो हमारे रास्ते ओपन है, वो इनखला का अमल जारी रखेंगे। फिलहाल मुहाजिरीन का कोई दबाव नहीं है, और यही हमारी ख्वाहिश है कि हम इस तरह के इक़दामात जल्दी वहाँ पे हों कि स्टेबिलिटी वापस आए, और ये जो मामला है ये यहीं के ऊपर लोगों को अपने घर बार छोड़ने पे मजबूर ना हो। बिल्कुल। अफगानिस्तान से जो इस वक्त लोग यहाँ पे आ रहे हैं फवाद साहब, खास तौर पे जो यहाँ पर हम ठहराएंगे होटल्स में भी और वक्ती तौर पे, ये सारे खर्चात पाकिस्तान खुद उठा रहा है? नहीं, अभी इस तरह का कोई लोग आ भी नहीं रहे, और ना ही कुछ अभी इस तरह का कोई ये जो 21 दिन लोग रहेंगे इधर, ये इस हवाले से पूछ रही हूँ मैं, जो आपने। नहीं, अब मैं बता रहा हूँ ना अभी आपको कि इस मामले में अभी तक क्लैरिटी नहीं है कि वो लोग जिन्होंने इवैक्यूएशन में ट्रांजिट की सहूलत लेनी है वो आएंगे या नहीं आएंगे। जो ही अगर उनके इस बारे में बातचीत हुई या पेशरफ्त हुई तो वो हम आपको इत्मीनान दें। कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक बात की, उन्होंने कहा जो अपनी तकरीर के दरमियान कि दुनिया जो है वो तालिबान की मदद करे। अभी तक पाकिस्तान की जो स्टेटेड पॉलिसी है वो यही है कि हम न्यूट्रल, हम देखते हैं कि किस तरफ ये मामला जाते हैं। डू यू थिंक कि प्राइम मिनिस्टर साहब की फिर ये स्टेटमेंट बाहर कोट भी हुई है, तो क्या इससे ये शुबा नहीं जा रहा कि हमारी जो टिल्ट है वो एक तरफ है और वो तालिबान के साथ है? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो प्राइम मिनिस्टर साहब की जो स्टेटमेंट है वो दुरुस्त राय में रिपोर्ट हुई है। देखिए हम क्या कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर अशरफ गनी के जाने के बाद एक क़यादत का, हुकूमत का बहरान पैदा हो गया। लिहाजा जो अथॉरिटीज हैं, जो जाहिर है इस वक्त तालिबान हैं, उनके साथ दुनिया को इंगेज करना चाहिए ताकि वहाँ पे ये खला जो है उसको जल्द अज जल्द हम जो है वो पूरा करें। अगर दुनिया हाथों पे हाथ रख के बैठी रहेगी और हम इनके साथ एंगेजमेंट नहीं करेंगे तो उसके नतीजे में अफगानिस्तान जो है वो बिल्कुल दोबारा एक ऐसी सूरत हाल का शिकार हो जाएगा कि जिसमें जो 1990 की दहाई में जो हो गया था, जैसे नेटो के फोर्सेस वहाँ पे सोवियत यूनियन का इनकला हुआ था, इसी तरह की सूरत हाल वहाँ दोबारा ना हो। इसलिए एंगेजमेंट बहुत जरूरी है इस वक्त, और हम परसू कर रहे हैं। और हमारा तो 2 साल से एंगेजमेंट है तालिबान के साथ, और हम समझते हैं कि जो बाकी दुनिया है उसको भी, और हमने अभी आपको मालूम है 2 ट्रैक्स चल रहे हैं। एक ट्रैक का प्लस चल रहा है दोहा में, और एक अभी शाह महमूद कुरैशी साहब जो सेंट्रल एशिया से होके आए हैं, जो रीजनल ट्रैक है। हम दोनों के ऊपर कोशिश कर रहे हैं
کہ افغانستان کی جو سچویشن ہے اس کو ہم اپنا کوئی سہارا دے سکیں اور ایک جلد از جلد یہ قیادت کا خلا مکمل. بہت شکریہ. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب موجود تھے. بریک سے جب واپس آئیں گے تو اس پہ آج کے ہونے والے اس جلسے پہ سیاسی تجزیہ لیں گے کہ سندھ کا میدان ایک دم اتنا گرما گرم کیوں ہو گیا, تمام پولیٹیکل پارٹیز وہاں کا رخ کیوں کر رہی ہیں اور وہاں جا کر اس وقت سیاست کرنے کو ترجیح کیوں دی جا رہی ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سندھ کا میدان اس وقت گرم ہے. پی ڈی ایم نے وہاں پر جلسہ کیا ہے, ابھی بھی اس میں تقاریر جاری ہیں, لیکن اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے درمیان بھی بڑی زیادہ گرما گرمی ہو رہی ہے. فواد چودھری صاحب وہاں پر گئے, ایک اگریسو سٹیٹمنٹ دی, کہا کہ اگلی باری جو ہے وہ پی ٹی آئی کیونکہ پیپلز پارٹی کا کوئی چانس نہیں. مراد علی شاہ صاحب نے اس کا جواب دیا. 1900 ارب روپیہ وفاقی حکومت سے اب تک سندھ حکومت کو آیا ہے 3 سالوں میں. نہ پیسہ کراچی میں لگا ہے نہ اندرون سندھ میں لگا ہے. یہ پیسہ گیا کدھر؟ لوگوں کو صحت کارڈ دینے کو بھی وہ انکاری ہے. مراد علی شاہ صاحب سے بھی کہیں کہ آپ اپنی 13 سال کی کارکردگی تو ہمارے سامنے رکھیں. نہ آپ خود کام کر رہے ہیں نہ آپ ہمیں کرنے دے رہے ہیں. کراچی کے لیے, سندھ صوبے کے لیے, پورے کے لیے کوئی بھی آگے کام کرنا چاہے میں منع نہیں کروں گا. 9000 ارب روپے آپ کے وفاق لیتا ہے تو ان کا کام بنتا ہے کہ سندھ میں آ کے ترقیاتی کام کریں. حساب بیٹا تم سے لیں گے 9000 کا, اور ابھی نہیں دو گے تو الیکشن میں کراچی کے لوگ تم سے باقاعدہ حساب لیں گے. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں عامر ضیاء صاحب, سینئر صحافی, تجزیہ کار, مظہر عباس صاحب کراچی سے ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. تھوڑا سا آج کی گفتگو کا فوکس ہم سندھ سینٹرک اس لیے رکھیں گے کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں وہاں پر بہت ایکٹیو ہے ایک دم سے. مظہر صاحب آپ سے بات کریں گے. تحریک انصاف جو ہے کچھ عرصے بعد یہ بیان داغ دیتی ہے کہ سندھ کے اندر سب ٹھیک نہیں ہے, اگلی حکومت پی ٹی آئی کی ہونی چاہیے ہے. ہم اس کو جیسے بھی دیکھیں لیکن سندھ حکومت بڑا سیریسلی اس کو لیتی ہے. آج مراد علی شاہ صاحب نے باقاعدہ بڑی کھلی بیٹھک کر کے خوب جواب دیا ان تمام الزامات کا, بلکہ الٹا وفاق سے سوال پوچھ لیے. یہ سندھ ورسز جو وفاق ایک دم سے دوبارہ گرما گرمی شروع ہو گئی ہے, اس کے کیا محرکات ہیں؟ شکریہ ماریہ. دیکھیے آبویس ہے, ایک تو ظاہر ہے 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, دونوں کے اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں. پی ٹی آئی کی کوشش ہے کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی طرح اسے سندھ میں بھی خاطر خواہ کامیابی ملے. پچھلی مرتبہ سندھ کے سب سے بڑے شہر, پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں اس کو ووٹ تو بہت پڑا تھا اور اس کی نشستیں بھی 14 ایم این ایس جیتے تھے, وہ کوئی 20-25 ایم پی ایس کی سیٹ جیتے تھے. لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں کہ یعنی کراچی کی وہ لارجسٹ سنگل لارجسٹ پارٹی رہے ہیں, اس لحاظ سے جس طرح کی پولیٹکس انہیں یہاں کرنی چاہیے تھی وہ ہمیں نظر نہیں آئی. اندرون سندھ چلے جائیں تو اندرون سندھ ہمیں پی ٹی آئی بالکل بھی ایک طریقے سے نان ایگزسٹنس پی ٹی آئی نظر آتی ہے اندرون سندھ. اور جو انہوں نے میرا خیال ہے ایک بڑا پولیٹیکل ان سے بلنڈر ہوا. ایگزیکٹلی بالکل اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں کبھی بھی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکی. میکسیمم ان کو تین قومی اسمبلی کی نشستیں مل جاتی تھیں. پچھلے الیکشن میں ایون لیاری وہ ہار گئے تھے, لیکن پیپلز پارٹی کم بیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے. وہ چاہ رہے کہ, اور اس کی سب سے بڑی وجہ کہ سندھ سینٹرک پولیٹکس اس لیے ہو رہی ہے کہ اربن سندھ میں ایک بڑا سیاسی خلا نظر آ رہا ہے. ایم کیو ایم 2016 کے بعد کی ایم کیو ایم جو ہے, اس کے بعد کی سچویشن ایسی ہے کہ جہاں جو بہتر پولیٹکس کرے گا وہ گریب کر سکتا ہے. اب اس کے سلسلے میں پی ٹی آئی بھی موجود ہے, پیپلز پارٹی بھی موجود ہے, جماعت اسلامی بھی موجود ہے, اور ساتھ میں اب پی ڈی ایم مینز جے یو آئی اور پی ایم ایل این بھی غالباً کراچی سے جو ہے وہ مشترکہ. بالکل, یہ جو آپ نے کہا کہ تمام جماعتیں اس وقت وہاں موجود ہے, بڑی ایکٹیو ہے. میں ذرا پی ایم ایل این کی طرف سے آغاز کروں گی. عامر ضیاء صاحب, شہباز شریف صاحب خود وہاں پہ آئے ہیں اور وہ ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں فنکشنل لیگ سے بھی, پی ایم ایل این کے پاکستان مسلم لیگ کے دھڑوں سے, اور دیگر جو ان کی جوڑ توڑ ہیں, رابطے ہیں, ان کا باقاعدہ آغاز شہباز صاحب نے کر دیا ہے. اور ان کی اپنی پارٹی میں بھی پرابلمز ہیں, لیکن obviously جب قیادت متحرک ہوگی تو وہ اسموتھ آؤٹ کر دیں گے وہ ایشوز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. سو پی ایم ایل این کیا آپ کو لگ رہا ہے سوچ رہی ہے اس وقت سندھ میں خاص طور پہ؟ ہماری یہ بات ہے کہ پہلی مرتبہ ایسا نہیں ہوا کہ نون لیگ کی قیادت جو ہے یہاں پر آئی ہے. اب ماضی میں دیکھیں 10-15-20 سال اسی طرح علامتی طور پر
نازل ہوتے ہیں کراچی کے اندر، اور بعض لوگ جو ہیں خوش فہم ہیں، وہ یہ امید لگا لیتے ہیں کہ جناب اب بڑا فوکس ہو جائے گا نون لیگ کا سندھ کی سیاست پر، کراچی کی سیاست پر. تو میں لیکن آپ یہ دیکھیں گو کے ووٹ بھی ملتے ہیں ان کی، ایک دو کانسٹیٹوئنسی کے اندر جو ہے ان کے ووٹس بھی آ جاتے ہیں کراچی کے اندر، لیکن فوکس کر کے کراچی کی سیاست جو ہے نون لیگ نے یا سندھ کی سیاست جو ہے وہ فوکس کر کے کبھی بھی نہیں کی. اور یہ اسی بات پہ قناعت کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہاں پہ جی کچھ ووٹرز جو ہیں بعض برادریوں کے، بعض جو ہیں لسانی گروہوں کے، ہم اس کو زیادہ ٹریک کریں گے. ایک جو کراچی کی عوامی سیاست ہوتی ہے نون لیگ اس میں داخل ہی نہیں ہوئی ہے اب تک، اور نہ ہی وہ سندھ کی سیاست میں داخل ہوئی ہے. اور اس میں ایک اور جو دلچسپ بات مجھے لگتی ہے کہ ابھی اگر آج کے تناظر میں آپ دیکھیں کہ نون لیگ میں جو بھی سیاست ہو رہی ہے کہ جب مریم صاحبہ آتی ہیں تو شہباز شریف صاحب نہیں ہوتے، جب شہباز شریف صاحب ہوتے ہیں تو مریم صاحبہ نہیں ہوتی، تو ظاہر ہے کہ جو مطلب ہے کہ اپنی خاندان کے معاملات کو درست نہیں کر پا رہے، ان کے لیے اپنی پارٹی کو منظم اور متحد کرنا، عوام کو منظم اور متحد کرنا بڑا مشکل کام ہے. مشکل ہوگا. لیکن عامر صاحب لیکن جو یہ جو خلا ہے جس کی طرف مظہر صاحب بھی اشارہ کر رہے تھے، وی نو کہ کراچی اور جو خاص طور پہ جو بڑے شہر ہیں سندھ کے، وہاں پر بہت امکانات ہیں اپنی جگہ بنانے کے لیے. پی ٹی آئی نے اسی خلا کو پور کیا تھا 2018 کے الیکشن میں جب ان کی سیٹس وہاں سے تھی جو انہوں نے لوز کر دیا بائی دا وے وہ ایج. اس کا مطلب ہے کہ وہاں گنجائش ہے اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہاں پہ اپنے جو ہے قدم جمائیں. درست، میں بالکل اس بات سے ایگری کروں گا کہ جناب بڑا مطلب ہے کہ پھول تو ہیں لیکن چاہنے والے آپ کو نظر نہیں آ رہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ جی مواقع ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کچھ عرصے سے مسلسل کہہ رہے ہیں کہ جی کراچی میں ہمیں اپنا فٹ پرنٹ پیپلز پارٹی کو بڑھانا ہے. اسی طرح پی ٹی آئی کوشش کرے گی کہ جہاں تک انہوں نے گین کیا اس کو وہ کر کے رکھے، سنبھال کے رکھے. ایم کیو ایم کی نظریں لگی ہوں گی کہ ایکسپینڈ کرے. نون لیگ ہے، لیکن کیا یہ سب جماعتیں جو ہیں کراچی کی سیاست کر بھی رہی ہیں یا اربن سندھ کی سیاست کر رہی ہیں نہیں کر رہی ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. بات یہ کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جی ہم یہاں پر کراچی میں مقبول جماعت کے طور پہ ابھریں، لیکن وہ کوئی ایسا کام نہیں کرتی کہ جس سے کہتے ہیں کہ کراچی کے جو معاملات ہیں، معاملات دل ہیں، وہ ٹھیک ہوں. وہ سمجھتے ہیں کہ جی مرزا وہاب کو اگر ہم ایڈمنسٹریٹر لگا دیں گے تو وہ مسٹر نائس ہیں سندھ کے اور وہ ان کی پارٹی کو بڑا اس سے فرق پڑے گا. لیکن جو اسٹرکچرل معاملات ہیں کہ تھرڈ ٹیئر آف ڈیموکریسی کو مضبوط کرنا، لوکل باڈیز کو مضبوط کرنا، کراچی کے منتخب نمائندوں کو فائنینشیل اتھارٹی، ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی دینا، وہ یہ کام نہیں کرتے. اچھا اسی طرح پی ٹی آئی کی آپ غلطی اس پہ کچھ مظہر نے روشنی ڈالی. ووٹ تو ان کو 2013 میں بھی پڑے تھے لیکن انہوں نے کبھی تنظیم سازی پہ توجہ نہیں دی. اچھا نون لیگ پہ تو میں بات کر چکا ہوں. ایم کیو ایم کی بہت مشکل ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ کھل کے کھیل بھی نہیں پا رہی ہے. وہ بڑا مطلب ہے کہ محتاط طریقے سے، تو ان کی اپنی جماعت میں بہت زیادہ تقسیم ہے، دھڑے بندی ہو چکی ہے، کوئی دل کا ٹکڑا ادھر گرا ہے، کوئی کہیں گرا ہے. اور جو باقی مائندہ اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرتی بہادر آباد سے، تو اس کے بھی جو معاملات ہیں میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس طرح سے سیاست کر رہی ہے جارحانہ طریقے سے جیسے وہ کر سکتی ہے یا کرنی چاہیے. ایک اور آگے بڑھتے ہوئے ارباب غلام رحیم صاحب کو وزیر اعظم نے خصوصی سندھ کے لیے مقرر کیا تھا، اپنا نمائندہ یا ایلچی کہہ لیں یا ان کو ایک ایڈوائزر، بیسیکلی جو ٹاسک دیا ہے سندھ کے اندر پارٹی کو متحرک کرنے کا اور الیکشن سے پہلے کی تیاری کا. مظہر صاحب یہ فارمولا کیسا ہے پاکستان تحریک انصاف کا؟ کیونکہ جو وہاں پہ کراچی بیٹھی قیادت ہے ان کے حالات مجھ سے تو بہتر آبویسلی آپ جانتے ہی ہیں. 1.5 اینٹ کی سب کی مسجد ہے وہاں پہ، ایک کمرے میں ایک ایونٹ پہ وہ ساتھ بیٹھتے ہوئے ان کو مسائل شروع ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے رہتے ہیں. سو یہ تو حال ہے پی ٹی آئی کا سندھ میں. دیکھیے ماریا، بڑا وقت تھا پی ٹی آئی کے پاس اندرون سندھ جا کے پالیٹکس کرنے کا، نہیں کی انہوں نے پالیٹکس. بدقسمتی یہ ہے کہ مسلم لیگ نون ہو یا تحریک انصاف ہو، یہ جتنی بھی اینٹائی پیپلز پارٹی کرتے ہیں پالیٹکس، وہ بدقسمتی سے یا تو فنکشنل لیگ کے تھرو کرتے ہیں یا اب جو جی ڈی اے بنی ہے جی ڈی اے کے تھرو کرتے ہیں، اپنے تئی نہیں کرتے. یعنی آپ دیکھیں کہ شہباز شریف آئے ہیں تو وہ پیر پگاڑا سے ملے ہیں، وہ ان لوگوں سے ملے ہیں جو کہ جی ڈی اے یا فنکشنل لیگ کا حصہ ہیں. عمران خان آتے ہیں تو جی ڈی اے یا فنکشنل لیگ. تحریک انصاف خود کیوں نہیں پالیٹکس کرتی جا کے؟ مسلم لیگ نون خود کیوں نہیں پالیٹکس کرتی اندرون سال؟ کیوں نہیں کرتے ویسے کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے کہ جا کے انہیں ایک اربن جو پالیٹکس ہے وہ ڈومینیٹ کر جاتی ہے. رولر سندھ میں آپ کو رولر سندھ کے لوگوں کو نکالنا ہوگا، رولر سندھ میں آپ کو تلاش کرنے پڑیں گے. نئے لوگ بے انتہا ہیں، آپ کو جا کے ان سے بات کرنی پڑے گی. خود جا کے اپنی تنظیم سازی کریں. شاہ محمود قریشی جو ہے آ کے جلسہ کر دیتے ہیں، ان کے مرید آ جاتے ہیں، اللہ خیر صلی اللہ. شاہ محمود قریشی ٹاسک لینا کہ اندرون سندھ جا کے وہ رہیں،
آپ کو یہاں رہنا پڑے گا. دیکھیے پیپلز پارٹی کے اچھے ایم این ایز ہیں, برے ایم این ایز ہیں, اچھے ایم پی ایز ہیں, برے ایم پی ایز ہیں, وہ اسی علاقے کے ہیں. تو آپ کو اسی علاقے کے لوگوں کو لینا پڑے گا, ان کو سپورٹ کرنا پڑے گا. اس وقت اندرون سندھ اگر پیپلز پارٹی کے پاس بعد نمبر 2 پارٹی ہے تو وہ جے یو آئی ہے. صحیح بات ہے. آج کا جو جلسہ ہے اس سے بھی ہم نمبرز دیکھ لیں گے. وہاں پہ جمعیت علماء اسلام نے زیادہ جو ہے وہاں پہ وہ کراؤڈ جمع کیا ہے, مین پاور لانے کی ذمہ داری ان کی ہے. جی, اس کی وجہ یہ ہے کہ کراچی میں, ایک تو کراچی میں یا سندھ میں جس طرح میں نے کہا کہ دوسرے نمبر کی پارٹی ہے, اور یہاں مدرسے سب سے زیادہ مدرسے کراچی میں ہیں. دوسری بات, اور اسی وجہ سے ان کا کراؤڈ تو بہت بڑا ہوتا ہے, لیکن آج تک جے یو آئی کراچی سے جو ہے وہ کوئی ایک ایم این اے کی سیٹ نہیں جیت سکی. ایم پی اے کی بھی شاید ایک آدھ سیٹ جیتی ہو تو جی. اسی طرح نون لیگ کا ہے. اب شہباز شریف نے پچھلے الیکشن میں بہت ٹف ٹائم دیا تھا فیصل واڈا کو, اور اسی طریقے سے یہاں جس طرح عامر کہہ رہے تھے یہاں 2-3 پاکٹس ان کے ہیں, لیکن چونکہ تنظیمی طور پہ, اور کراچی میں یا اربن سندھ میں اگر آپ کو پالیٹکس کرنی ہے تو اربن سینٹرک پالیٹکس کرنی پڑے گی, جو اس وقت نظر نہیں آ رہا یہ فوکس نظر نہیں آ رہی کسی بھی جماعت. لیکن ایک اور بات ہے, پی ڈی ایم نے جو آج کے جلسے کا چناؤ کیا ہے وہ سندھ کیا ہے, وہ کراچی کیا ہے. obviously پیپلز پارٹی نے ان کو کہا ہے کہ آپ جلسہ کریں, ان کو ہر طریقے سے سیکیورٹی جو بھی ریاستی لوازمات ہوتے ہیں وہ ان کو کر رہے. اس کے علاوہ وہ کوئی خاص سخت زبان بھی استعمال نہیں کر رہے پی ڈی ایم کے خلاف, اور پی ڈی ایم بھی کوئی سخت زبان استعمال نہیں کر رہی پیپلز پارٹی کے خلاف. یہ سندھ میں, اگر میں عامر صاحب سے پہلے سوال لے لوں پھر آپ کی طرف آؤں گی مزید صاحب. جی عامر صاحب, یہ کیا ماجرا ہے سندھ میں, پی ڈی ایم اتنا بڑا پاور شو کیوں کر رہی ہے, کیا اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں وہ؟ پہلی بات یہ کہ جو پاور شو کی بات, اور جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے اجازت دی, ایک طرف یہاں پہ کہتے ہیں نا اسکول کھولنے کی اجازت نہیں ہے, کاروبار کرنے کی اجازت نہیں ہے, دور کرونا میں ہم رہ رہے ہیں. وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہی جماعتیں جو تلقین کرتی ہیں, میں سندھ گورنمنٹ کی اگر بات کروں گا تو وہ دیہی سندھ میں بھی جلسہ کرنے سے گریز نہیں کرتے, اور وہ یہاں پر جو ہے ان کو جلسے کی اجازت کرنے سے بھی گریز نہیں کرتے, لیکن تعلیمی ادارے نہیں کھولنے دیتے. وہ کہتے ہیں جی کاروبار پہ قدغن ہے ہم. اچھا, تو یہ ایک عجیب و غریب تضاد ہے. تو ایک تو میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر ہمیں سوچنا چاہیے, اچھالنا چاہیے اس بات کو کہ واقعی کرونا ایک بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے, اور اس پہ جتنی ہم احتیاط کریں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بالکل اس چیز کی پرواہ نہیں کریں, اپنے کارکنوں کی کر رہی ہیں. پی ٹی آئی کا 3 سال کا جو جشن ہوا ہے ماشاءاللہ, اس کے اندر بھی وہ ایک ہال کے اندر تھا, کوئی ماسک کوئی ایس او پیز وہاں نظر نہیں آ رہے تھے. بظاہر یہ سب کی ذمہ داری ہے, سیاسی قیادت کو اس میں ایک لینا پڑے گا انیشیٹو. یہ صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا آپ نے. اچھا, یہ بالکل درست. آج بھی آپ دیکھیں جو اس کا جلسہ تھا کہ اس میں آپ کو نظر نہیں آئے کسی نے کوئی نقاب پوش نہیں تھا. بالکل نہیں. اچھا, اب دوسری بات آتی ہے کہ جی کیوں ایک دوسرے کے خلاف یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ کچھ کہہ نہیں رہے. اچھا, ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ ابھی 1-2 ہفتے پہلے تک تو بڑا زور و شور سے کہہ رہے تھے, اور بالکل بلاول بھٹو صاحب بھی تنقید کر رہے تھے, مریم صاحبہ بھی کوئی خانہ خالی نہیں چھوڑی تھی. ان کی جو 2nd ایئر کی قیادت ہے, 1st ایئر کی قیادت ہے, وہ بھی اسی لب و لہجے میں بات کر رہے تھے. تو عجیب و غریب طریقے سے آن اینڈ آف ہوتے ہیں. لیکن جب آپ اتنی سخت بیان بازی کر دیتے تو اتنی آسانی سے جو ڈفرینسز ہوتے ہیں, قدورتیں ہوتی ہیں, وہ دور نہیں ہوتی. کارکن کے تو دل میں آ جاتا ہے. کل کو یہ پھر قریب ہوں گے تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کس منہ سے قریب ہوں گے. جو کچھ ابھی یہ سالوں پہلے کی بات میں نہیں کہہ رہا, ابھی جو کہہ چکے ہیں آپ, پچھلے 1 ماہ میں کہہ چکے ہیں, 2 ماہ میں کہہ چکے ہیں, تو یہ جو وقتی سیز فائر ہوتا ہے اس سے فرق نہیں پڑتا. بات یہ کہ ان جماعتوں کے درمیان بڑے بڑے تضادات ہیں, ان کے پاس عوام کو کچھ نیا دینے کے لیے نہیں ہے. وہ جو کہتے ہیں جی ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ لوگ ہیں, اور میں فیل کا لفظ استعمال نہیں کر رہا کہ زیادہ ہو جائے گا, تو 12 کے آزمائے ہوئے ہیں. اب یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ویسے کیا ایجنڈا دے دیں گے خواتین تک پہ؟ جیسے آج دیکھیں کہ جلسے میں خواتین کو اجازت نہیں ملی, کرسیاں بیشتر خالی پڑی ہوئی تھیں. وہ پی ایم ایل این نے کہا آ جائے, وہ تو ہاں جی بالکل وہ تو واضح فرق ہے. لیکن خیر پی ایم ایل این نے کہا کہ خواتین آئیں گی, تو اوورآل جلسے میں خواتین الاؤڈ ہے, لیکن جے یو آئی ایف کی خواتین نہیں آئیں گی, جنہوں نے اصل میں وہاں پہ کراؤڈ جو ہے اس کو پل کرنا ہے. ایک اور سوال مزید صاحب, میں آپ کی طرف بڑھوں گی. پی ڈی ایم کے سے پہلے جو کل میٹنگ ہوئی ہے, یہ جو آج کے جلسے سے پہلے, آپ نے دیکھا ہوگا میاں محمد نواز شریف صاحب نے بھی وہاں سے خطاب کیا, اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ اب جلسوں کا کام, چھوٹے چھوٹے جلسے کیے جائیں گے. بیسیکلی اپیرنٹ لگ رہا ہے کہ جیسے وہ کیمپین موڈ کے اندر آ رہے ہیں. یہ پی ڈی ایم کو کیا باقاعدہ کیمپین مہم کے اندر یہ تبدیل ہو جائے گی کچھ عرصے بعد آ کے یہ موومنٹ؟ کیونکہ ان کی بات سے ایسا لگا جیسے الیکشن کی تیاری ہونے لگی ہے اگلے سال یا بہت جلد. دیکھیے, تو کرونا کے حوالے سے جو عامر کی بات ہے وہ 100% درست ہے. یہ بدقسمتی سے ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں, ان کا جو کرونا کے
के बारे में पॉलिटिकल नैरेटिव है वो बेइंतहाई जो है वो मेरा ख्याल है काबिल मजम्मत है, क्योंकि जो अगर सियासी जमातें ही उस चीज़ को सीरियस नहीं लेंगी तो लोगों से आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि ऐसा नहीं है, कल भी मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ा सख्त जुमला कहा है पीपल्स पार्टी के बारे में कि इन्होंने पीडीएम के पीठ में छुरा घोंपा है। ये बहुत सख्त सियासी तौर पे बहुत सख्त जुमला होता है, और मेरा नहीं ख्याल कि पीपल्स पार्टी और पीडीएम में दूरियां खत्म होने जा रही हैं। अच्छा। अब अगर पीपल्स पार्टी परमिशन नहीं देती, सिंध गवर्नमेंट परमिशन नहीं देती और पीडीएम ये ऐलान करती कि हम हर सूरत में जलसा करेंगे तो जाहिर है तसादुम होगा, तो वो मेरा ख्याल है उस चीज को भी शायद अवॉइड किया गया, क्योंकि पंजाब में भी पंजाब गवर्नमेंट इजाजत दे देती है और उसकी भी यही वजह होती है कि अगर वो इजाजत नहीं देंगे तो यही एक क्लैश का बनेगा। सही। तो लेकिन सियासी जमातों को खुद सोचना चाहिए कि जलसों से कोविड कितना फैल सकता है। लेकिन आज के जलसे की क्या तुक थी? वैसे मैं जनरली जानना चाहती हूँ कि या तो आपने कोई बहुत बड़ा इवेंट से कुछ अचीव करना हो, आज के जलसे की इन मिडल ऑफ कोविड क्या अहदाफ है मजहर साहब? देखिए वो पीडीएम, क्योंकि ये जनरली अब ये तस्वुर किया जाने लगा था, मैं तो अब भी समझता हूँ कि पीडीएम नहीं उठ पाएगी, लेकिन जनरली वो रिवाइवल ऑफ पीडीएम को रिवाइव करें। पीपल्स पार्टी अब नहीं साथ चल रही, लेकिन हमने आगे बढ़ना है। ठीक है। लेकिन महज जलसे जुलूस, जाहिर इनके पास इस्तीफों की ऑप्शन नहीं है, क्योंकि इस्तीफे प्रैक्टिकल नहीं नजर आते, इसलिए इस्तीफा नहीं देंगे। धरने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि धरना या तो आप तसादुम की तरफ जाएं, अगर आपने धरना करना है वरना कोई वो, तो ये जलसे करके एक पीडीएम का रिवाइवल, ये पीडीएम खबरों में रहे। जी आमिर साहब, आपका क्या ख्याल है? ये कोई इंतजार कर रहे हैं कि मौसम बेहतर हो जाए, कुछ हालात मुवाफिक हो जाएं, उसके बाद ज्यादा कोई एग्रेसिव अप्रोच अपनाएंगे, या बस ये ठीक है ऐसे चलता रहेगा हल्का फुल्का जलसे इधर, फिर कुछ अरसे बाद इधर जलसे? ये अलामती नौयत की एक्सरसाइज ज्यादा है कि जी वो जो बात है ना कि जी रेलेवेंट रहना, खबरों में रहना। वरना एक तो बात ये कि जी आज के 2020-21 के अंदर जो 21 में आप जो 1960 की सियासत की जरूरत नहीं है। जलसे का मकसद होता था इब्लाग करना अपने कारकुनों से, अवाम से इब्लाग। अच्छा, आज के दौर में हर वक्त तो टीवी प्रोग्राम में बैठे रहते हैं, आप इंटरव्यूज देते हैं, सोशल मीडिया है, तो एक तो ये खुद सवाल है कि ये जो पुराने तरीके की जो सियासत है, अच्छा उसमें क्या ये एहतजाजी रंग लेकर आएंगे? तो मेरे ख्याल में बिल्कुल नहीं लेकर आएंगे, क्योंकि जाहिर है कि जो नून लीग के अंदर खुद इस मामले के अंदर बड़ा एक तदाद आपको शुरू से नजर आ रहा था, और वो सारी बातें पुरानी हो गई कि जी इस्तीफे देने हैं, एहतजाजी तहरीक लगानी है, चलानी है, धरना देना है, तो उस मोड से बाहर आ गया। इसका मकसद इससे ज्यादा कुछ नहीं है कि अलामती तौर पे कुछ हल्ला गुल्ला होता रहे, कुछ मतलब है शोर शराबा होता रहे, टीवी एंकर्स को प्रोग्राम करने के लिए मिल जाए, हम और आप बैठ के तजजिया करें, अखबार की सुर्खी बने, लेकिन जो असल अवामी मसाइल हैं, जो अवाम के दुख दर्द हैं, उसमें कोई भी जमात जो है मुझे नजर नहीं आता कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात करे, उस तरह से चीजों को लेके चले जो इस मुल्क को जरूरत है। बस ये मतलब है एक दूसरे के ऊपर वही तनकीद, मुझे मेरे ख्याल में उलझन होनी चाहिए कि जो बात ये तकरीरों में कहते हैं, टीवी प्रोग्राम्स में कहते हैं, और फिर हम जैसे लोग जो बैठ कर उनके बयानात का तजिया करते हैं, तो मुसलसल हम दोहरा रहे हैं अपनी चीजों को। ठीक है। तो ये सियासतदानों के पास कहने को भी कोई नई बात, कहने को भी कुछ नहीं है, वही जलसे भी वही है, तहरीक की जो के बारे में जो बात की जाती है वही है। पीडीएम कोई खास जो है डेंट नहीं डाल पाएगी अभी तक की जो सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे। ब्रेक पर जाएंगे, बहुत शुक्रिया हमारे दोनों एनालिस्ट हजरात का, और उसके बाद वापस आएंगे तो कंक्लूडिंग नोट होगा। हमारे साथ रहिए। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।